بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. قرآن مجید کی یہ آیات روزانہ اپنے بچوں پر دم کریں. قرآن مجید کی آیات یہ آیات شفا ہیں. یہ آیات اگر آپ اپنے بچوں پر دم کریں گے تو اللہ تعالیٰ انہیں شفا یاب رکھے گا. پڑھنا کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَيَشْفِ صُدُورَ قَوْمٍ مُؤْمِنِينَ وَيُذْهِبْ غَيْظَ قُلُوبِهِمْ. دوسری آیت ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایہا الناس قد جاءتکم موعظۃ من ربکم وشفاء لما فی الصدور وہدا ورحمۃ للمؤمنین یخرج من بطونها شراب مختلف الوانہ فیہ شفاء للناس. چوتھی آیت ہے وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا صدق الله العظيم. اس ویڈیو کو آگے ضرور شیئر کریں. راولپنڈی اسلام آباد میں اگر اچھی سوسائٹی میں آپ انسٹالمنٹ پہ یعنی قسطوں پہ پلاٹ آپ چاہتے ہیں اور کم قسط ہو تو یہ میرا واٹس اپ نمبر ہے، اس پر آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں.